اچھا یہ ہم راکا پوشی ویو پوائنٹ پہ ہیں اور بہت ہی ایک چھوٹا سا اسٹوڈنٹ ہے جس نے خود ہی یہاں پہ ایک اے ٹی ایم بنایا ہوا ہے, تو یہ آپ کو پروسیس کر کے دکھائے گا. بالکل کاغذ کارٹن سے. تو دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارا ایجوکیشن کا یہاں پہ کتنا انفلوئنس ہے اور یہ چیزیں کرتے رہتے ہیں, اور ہم اسے فیوچر میں تو بالکل یہی وہ لوگ ہیں جو جا کے بہت ہی بڑے کام کریں گے, اور ہم امید بھی کرتے ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ زہیر. کون سے کلاس میں پڑھتے ہو آپ؟ کلاس ایٹ. ماشاء اللہ, یہ آئیڈیا کہاں سے آیا آپ کو؟ زبردست یار, زبردست. یہ بہت ہی سمپل اس نے بنایا, آپ دیکھ سکتے ہیں اسے, اور بہت ہی کریٹو آئیڈیا ہے اس کا. زبردست زبردست. مشین کیا موبائل.